बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सबा से मैं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन आज भी आज़ाद कश्मीर की बदलती सियासी सूरत हाल पे कुछ अपना तज्ज़िया और तबसरा करेंगे और इसके साथ साथ पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ हो रहा है उस पर भी बात करेंगे। और कहते हैं कि हर एक सुराख में उंगल नहीं देनी चाहिए, किसी न किसी सुराख में कोई जहरीला सांप भी होता है, इस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले आज़ाद कश्मीर की जो सियासी सूरत हाल है वो इस तरह से लग रहा है कि कहीं न कहीं से बदलने की कोशिश कर रही है या तब्दीली की जो सूरत हाल है वो सामने आ रही है। इसमें बहुत से सवाल पैदा होते हैं। मैंने अपने एक पिछले व्लॉग में भी आपको बात बताया था कि जैसे मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को कहा जा रहा है, कोशिश की जा रही है या जैसे तेवर नज़र आ रहे हैं सियासत के, तो लग ये रहा है कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को कहीं न कहीं से फेवर देकर उसे वापस मैदान में उसके घोड़े को, मुर्दा घोड़े को ज़िंदा करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इसके साथ सिद्धार्थ अतीक हो गए या उस्मान अतीक हो गए, जिस तरह से इनकी तकरीरें या इनके प्रोग्राम या इनके इंटरव्यू चल रहे हैं, तो लग ये नहीं रहा कि ये इन्होंने कुछ सीखा है या समझा है। ये भी बिल्कुल इस्टेब्लिशमेंट की तरह उसी जगह पे खड़े हैं कि इनको अपनी ऐनक से सब कुछ सही नज़र आ रहा है। अभी रिसेंटली सिद्धार्थ अतीक साहब का एक मैं इंटरव्यू सुन रहा था जिसमें वो ऐसा ये कह रहे थे कि पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, यही सब कुछ है और हमारी जद्दोजहद भी इसी के पीछे है और यही जो हमारा मिशन है वो भी यही है। और इसके साथ वो ये कह रहे थे कि हम इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की मकबूलियत में कैसे इजाफ़ा हो रहा है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के जो हामी हैं उनमें इजाफ़ा हो रहा है। मुझे ये समझ नहीं आती कि सिद्धार्थ अतीक खान साहब ये कहाँ से अज्यूम कर रहे हैं कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नैरेटिव में या इस नज़रिए में कहीं बेहतरी आ रही है या इजाफ़ा हो रहा है। ये नज़रिया तो अब बिल्कुल अपनी मौत आप मरने के करीब है। बल्कि ये कह सकते हैं कि अब अगर रियासती जमात का नाम लेकर सिद्धार्थ अतीक साहब इलेक्शन में आते हैं मैदान में, तो इनको दूध का दूध पानी का पानी सब पता चल जाएगा। लेकिन दुख ये हो रहा होता है कि वो बिल्कुल इस लेवल पे जाकर बात करते हैं चापलूसी की या फिर अपनी उसकी, कि वो ये कहते हैं कि जी हम सियासतदान नहीं हैं बल्कि हम लीडर हैं, हमने विजन दिया, हमने कई हज़ार साल पहले की आने वाले वक्त की या 100 साल या कई दहाइयों की जो आने वाला है उससे पहले का हमने जो तरतीब है, जो प्रोग्राम है वो हमने तैयार कर रखे हैं और हमने लीडर तैयार किए। वहाँ पर साफ़ी ने उनसे सवाल किया कश्मीर के हवाले से या इसी तरह से कि जी ये जो अभी तक तरक्की नहीं हुई, क्या कुछ नज़र नहीं आया, या 70 सालों से यही जो बात हो रही है बार बार इसी में। तो उसमें सिद्धार्थ अतीक साहब मिसाल देते हैं कि कौमों की तरक्की में कई सदियां लगती हैं। एग्ज़ाम्पल देते हैं फ़्रांस की, बरतानिया की, अमेरिका की या दीगर किसी और मुल्क की। मुझे ये समझ नहीं आती कि इतने दूर जाने की क्या ज़रूरत है। सिद्धार्थ अतीक साहब ये एग्ज़ाम्पल क्यों नहीं देते कि जापान ने कैसे तरक्की की जो जंग अजीम दोम के बाद तबाह हो गया था, चाइना ने कैसे तरक्की की जो पाकिस्तान के बाद आज़ाद हुआ था। फिर हम दूर क्यों जाते हैं, इंडिया की एग्ज़ाम्पल क्यों नहीं देते कि जो पाकिस्तान के साथ अलग हुआ था, एक ही खित्ता था और इसमें इंडिया इस वक्त अपनी आईटी में पूरी दुनिया में जाना जाता है, उसकी मार्केट है, उसका नाम है। और अगर हम आबादी और रकबे के लिहाज से मुआवजा करें तो पाकिस्तान इंडिया के मुकाबले में बहुत पीछे है। इंडिया ने जितनी तरक्की की, इंडिया के अंदर जो गुर्बत है पाकिस्तान में उससे ज़्यादा गुर्बत है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की आबादी और इंडिया की आबादी को कंपेयर कर लें आप, पाकिस्तान के अंदर कुछ भी ऐसा नहीं है जो हम ये कहें कि यहाँ पर हमारा कोई बिजनेसमैन, कोई हमारी कोई ऐसी चीज़ जो हम अपने मुस्तकबिल में बेहतर कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। तो ये इंडिया की, जापान की, चाइना की या रिसेंटली वो मुल्क जो इसी 70-80 साल के दाई के इसी करीब आज़ाद हुए, उनकी मिसाल देने के बजाय ये अमेरिका, बरतानिया की देते हैं। एक बात। दूसरी बात, सिद्धार्थ अतीक साहब से ये बंदा कहे
کہ اگر ہم کسی دوسرے ملک کی جس کی 200 سال 250 سال کی ہم بات کرتے ہیں کہ ان کی جو نسل ہے ان کے اندر جو بہتری آئی ہے، ترقی ہوئی ہے، وہ اتنا عرصہ لگا، وہ ممالک تھے جن میں آج سے کئی 100 سال پہلے وہ جنگل ہوتا تھا، وہاں پہ لا نہیں ہوتا تھا، وہاں پہ بالکل بیرا روی ہوتی تھی، اور وہ ڈیولپ ہوتے یہاں پر آج وہ دنیا کی سپر پاور یا بہترین جو سیویلائز سوسائٹی ہے وہ بنے ہوئے ہیں، جبکہ ہم پاکستان کو 70 سال کی بات نہیں کر سکتے۔ ناظرین، یہ سمجھنے والا نکتہ ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان کی تہذیب کو 70 سال ہوئے ہیں، بلکہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان آلریڈی بر صغیر کے اندر موجود تھا، اور بر صغیر کی جو تاریخ ہے یہ کئی 100 سال پرانی ہے، جس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ 712 میں اگر سندھ میں محمد بن قاسم نے سندھ کو فتح کیا تو اٹس مین کہ یہ موجود تھا، اس وقت یہ جنگل نہیں تھا، یہاں پر کوئی جنگلی جانور نہیں رہتے تھے، تہذیب تھی تو محمد بن قاسم نے فتح کیا۔ اسی طرح سے جو مغلیہ حکمرانوں نے یہاں پر حملے کیے، اپنی کئی 300 سال مغلوں نے حکومت کی، کئی 100 سال انگریزوں نے کی، پھر کہتے ہیں 1100-1200 سال مسلمانوں نے حکمرانی کی، کس پہ؟ اس بر صغیر پہ۔ تو اس مین کی یہ جو بر صغیر ہے یہ 1200 1300 1400 سال پرانا، کہیں بہت پرانی تہذیب ہے۔ تو اس میں کیسے عتیق صاحب صافی کو کہہ رہے ہیں کہ آپ سٹڈی کریں تاریخ کا؟ میں یہ کہوں گا عتیق صاحب آپ سٹڈی کریں تاریخ کی، آپ کو پتہ چلے کہ بر صغیر کی تاریخ کتنی پرانی ہے۔ پاکستان تو ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ نے ایک گھر بنایا ہوا ہے اور اس گھر میں سارا کچھ لش پش کیا ہوا ہے، آپ نے ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے، اس کی دنیا کی جتنی اس وقت کی لیٹسٹ چیزیں ہیں اس گھر کے اندر موجود ہیں، اور آپ ایک کمرہ 2 کمرے اپنے بیٹے کو الگ کر کے دے دیتے ہو۔ جب اپنے بیٹے کو الگ کر کے دو گے تو وہ جو گھر کا دوسرا حصہ ہے اس میں وہ دوسرا بیٹا رہ رہا ہے، اب وہ اسے ڈیولپ کرے گا، اسے مزید وقت کے ساتھ ساتھ اسے امپروو کرے گا، اور ایک بیٹا جس کو آپ نے الگ کر کے دیا وہ اسی کے گھر کی چیزیں بیچتا جائے، کھنڈرات بن جائے، اور کہیں 10-15-20 سال کے بعد اس کے بچے اسے سوال کریں کہ آپ پپا یہ جو گھر تھا یہ تو اس کی حالت یہ ہوئی ہے، تو وہ یہ کہے کہ گھر اتنی آسانی سے نہیں بنتے، گھر سجتے کہیں صدیاں لگ جاتی ہیں یا کہیں دہائیاں لگ جاتی ہیں، تو فلانے کو دیکھیں اسے 100 سال ہو گئے گھر نہیں بنا، ابھی ہمارے گھر کو بنے، ایسا نہیں ہے۔ یہی وہ چیز ہے جو آپ عام آدمی کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہیں، یہی وہ بات ہے جو آپ دوسرے کو بیوقوف بناتے ہیں۔ آپ کشمیر کا ڈائنامک دیکھیں، کشمیر اس سے بھی پرانی تہذیب ہے، ہندوستان سے بھی پرانی ہے، اور کیسے ہم کہیں کہ کشمیر کو ابھی مزید آپ جیسے انٹلیکچوئل بیٹھ کر یہ کہتے ہیں کہ کئی 100 سال ابھی اسے اور لگیں گے، کئی 100 سال نہیں لگتے، سیدھی سی بات ہے، دیانتداری لے کے آئے، میرٹ لے کے آئے، حق لے کے آئے، سچ لے کے آئے، اصول لے کے آئے، ترقی ہے یہاں پہ آپ قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، کسی کے اشاروں پہ آپ ناچتے ہیں، جب کوئی چاہے آپ کو ہاں کے آگے کر دے، کوئی چاہے تو آپ کو واپس اتار دے، کرسیاں سیٹیں حکومتیں کسی کے مرہون منت ہیں، اور آپ یہ کہتے ہیں جی کہ ترقی کئی 100 سال لگتے ہیں، کئی 100 سال وہاں لگتے ہیں جہاں جنگلوں سے تہذیبیں اٹھتی ہیں، جہاں تہذیبیں آلریڈی کئی 100 سال پرانی ہوں، وہاں پہ 100 سال نہیں لگتے، وہاں پہ صرف انسانیت چاہیے، رول چاہیے۔ آگے بڑھتے ہیں، پاکستان کے اندر کچھ بھی ناظرین تبدیل نہیں ہوا، پی ٹی آئی کے حوالے سے اسی طرح سے ظلم زیادتیاں سب کچھ چل رہا ہے، جب تک عمران خان رہا نہیں ہوتا، جب تک قیدی آزاد نہیں ہوتے، جب تک کیسز ختم نہیں ہوتے، تو سمجھے یہ ادھر کی مارنا، یہ بہتری وہ بہتری، یہ دھماکہ وہ دھماکہ، یوں ہو گیا ایسے ہو گیا، یہ مذاکرات، یہ سب کا سب ایسے ہی چل رہا ہے۔ دوسری بات آخر میں وہ میں کہا تھا کہ ہر سوراخ میں انگل نہیں ڈالنی چاہیے، یہ بات سچ ہے کہ جیو نے شاید پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سمجھا، جیو نے شاید پاکستان کی عوام سمجھا، جیو نے شاید پاکستانی تحریک انصاف کے لوگوں کو سمجھا کہ وہ جس کو چاہے تو اس کے گھروں کی، اس کے بیوی بچوں کی باتیں کر لے، اس کے بیڈ روم تک پہنچ جائے، اس کے ذاتی معاملات تک پہنچ جائے۔ اسی طرح سے وہ رچرڈ گرائن جو نمائندہ خصوصی مقرر ہوا ہے امریکہ کی طرف سے، ٹرمپ نے کیا، اس کی پرسنل زندگی میں جب انہوں نے انگل دینا شروع کی
تو اس نے پھر آگے سے جواب دیا، اس میں بھی سوشل میڈیا کے اوپر ادھم مچا ہوا ہے۔ تو کہنے کا مطلب کہ سارے ایک جیسے نہیں ہوتے، لیکن خیر پاکستان کی تربیت، پاکستان کی تہذیب، پاکستان کا ڈی این اے یہی ہے کہ یہ میرٹ پہ جب کہیں اس کی دم پہ پاؤں آتا ہے یہاں کی اسٹیبلشمنٹ کے، تو وہ پھر کسی کی ذاتیات پہ اتر آتی ہے، وہ یہ نشہ کرتا ہے، وہ یہ کرتا ہے، وہ کرتا ہے۔ گریبانوں میں جھانکیں تو ان سے زیادہ کوئی بھی کریکٹر لیس نہیں ہوگا۔ لائٹ چلی گئی 1 بجے، جو کہ اجازت دیں، اللہ حافظ۔